بسم الله الرحمن الرحيم إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. بس وہ حکم دیتا ہے تم کو برائی کا اور بے حیائی کا اور یہ کہ کہو تم اللہ کی نسبت وہ جو نہیں تم جانتے. He commands you only to evil and indecency and what you should say about Allah that which you do not know.